लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। इस रिवायत को मसनवी शरीफ में भी हजरत जलालुद्दीन रूमी ने लिखा है। हुजूर अलैहिस्सलाम, तवज्जो करें, बहुत गौर से सुने, बहुत अहम निकात की तरफ आपकी तवज्जो मबसूल कराना है। आज की शब आका एक जंगल से जा रहे हैं। जंगल से गुजरते हुए मेरे सरकार के कानों में आवाज आई, अदरिकनी या रसूल अल्लाह, अगिसनी या रसूल अल्लाह, अदरिकनी या रसूल अल्लाह, अगिसनी या रसूल अल्लाह। सरकार ने मुड़ कर देखा, करीब में एक हरनी खड़ी है और वो जाल के अंदर फंसी हुई है। सरकार उस हरनी के करीब आए, अर्ज की हुजूर, आका ने सरकार से उसने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मैं फंस गई, मेरे 2 बच्चे हैं और मैं उन दोनों बच्चों को एक गार में छोड़ करके आई हूं और यहां आई तो ये जो सो रहा है ना, इसने मुझे जाल में फंसा लिया। गौर करें, मुझे इसने जाल में फंसा लिया। आका, मैं आपसे वादा करती हूं, अगर आप मेरी इस मुश्किल को दूर कर दे, मेरी मुसीबत को दूर कर दे, आका, मैं वादा करती हूं कि अपने दोनों बच्चों को लेकर वापस आऊंगी। सरकार ने जाल तोड़ा, उसको छोड़ा, वो आका पे दुरूद सलाम पढ़ती हुई चौकड़ी भरती हुई चली गई। तवज्जो करें, वहां करीब में सोने वाला एक शिकारी सो रहा था, मुसलमान नहीं था। अच्छा, आका छोड़ करके गए नहीं, वहीं खड़े थे। उसकी आंख खुली, उसने देखा शिकार गायब। तो उसने कहा, आप कौन हैं? सरकार ने फरमाया, मैं मोहम्मद हूं। कहा, मेरा शिकार आपने लिया? मैंने नहीं लिया, उसने मुझसे फरियाद की, मैंने उसकी मदद की, उसको खोल दिया, वो गई है, अभी वापस आएगी और अकेली नहीं, दोनों बच्चों को लेकर आएगी, उसने मुझसे वादा किया है। उसको हैरत हुई, इसलिए कि वो नबी को अपने जैसा बशर समझ रहा था, मुसलमान नहीं था, क्योंकि जो मुसलमान नहीं होते वो नबी को अपनी तरह समझते हैं। तो उसने कहा, ये कौन सी बात हो गई, हरनी भी आपसे बात करने लगी और वो कैसे आएगी? अरे, जाने वाला शिकार कभी वापस लौट कर नहीं आता। मैं बचपन से शिकारी हूं, मेरा बाप शिकारी था, मेरा दादा शिकारी था, खानदानी शिकारी हूं मैं, जाने वाला शिकार कभी लौट कर नहीं आता। सरकार ने फरमाया, तेरा लौट कर ना, लौट कर आएगी। उसने वादा मुझसे किया है, वो लौट कर आएगी और मैं गारंटी हूं। अच्छा, लौट कर आएगी, नहीं आई तो? आका ने फरमाया, नहीं आई, इसीलिए तो मैं खड़ा हूं। अरे, तू सो रहा था, चला जाता, लेकिन खड़ा इसलिए हूं, वो ना आए, मुझे लेकर चल, उसके बदले में जो चाहे वो सलूक कर, लेकिन इंतजार तो कर। यही बातें हो रही थी, वो हुजूर से जिग कर रहा था, उतने में हरनी चौकड़ी भरते हुए आई और दोनों बच्चों को साथ लाई। आकर के दोनों बच्चों ने और हरनी ने हुजूर को सजदा किया और कहा, सलात वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। सरकार ने कहा, ले तेरा शिकार। एक छोड़ा था, 2-3 दे रहा हूं साथ में, 2 और बढ़कर। उसने कहा, आप कौन हैं? सरकार ने, मैं मोहम्मद हूं, अल्लाह का रसूल हूं। अब बताया, अल्लाह का रसूल हूं, इसलिए कि हुजूर भी आदमी देखकर बताते हैं ना। जब तू मैं कर रहा था तो कहा, मैं मोहम्मद हूं, और जब हरनी ने सजदा किया तो कहा, अल्लाह का रसूल हूं। देखना, ये सजदे कर रही, इसीलिए तो तुझे नहीं करती, मुझे कर रही है। हरनी को पता है ये भी बशर है, ये भी बशर है, यहां सजदा नहीं करते, यहां किया करते हैं। अपने मौला की बशान अजीम, जानवर भी करे जिनकी ताजीम, संग करते हैं अदब से तस्लीम, पेड़ सजदे में गिरा करते। पेड़ों को पता है ये अल्लाह का हबीब है, आम बशर नहीं। अगर पेड़ों को पता ना हो तो वो हमारे सामने भी ना गिरे, लेकिन हमारे सामने तो तन के खड़े रहते हैं, हुजूर के सामने गिरते नजर आते हैं। इसलिए इन्हें भी पता है कि हुजूर आम बशर नहीं है। ओ नादान, पत्थरों को अकल आई, तुझे अकल कब आएगी? तू तो अब तक के ये तय नहीं कर पाया कि वो है क्या, और याद रख, तेरी नस्लें तय नहीं कर सकती कि वो है क्या। इसलिए कि इश्क के पैराए में बोल बादज खुदा बुजुर्ग तुई, किस्सा मुख्तसर। सरकार ने कहा, अल्लाह का रसूल हूं, मेरे आका ने फरमाया, अल्लाह का रसूल हूं। उसने ये मंजर देखा तो कहा, हरनी को जाल से छुड़ा दिया, मुझे भी जहन्नम की आग से छुड़ा दे और कलमा पढ़ करके मुझे मुसलमान बना दे। तवज्जो फरमाए, हरनी मुसीबत में आई तो किसको पुकारा? बोलो बोलो, हुजूर को पुकारा। और हुजूर को पुकारा, दिल से पुकारा, तो हुजूर पहुंचे कि नहीं पहुंचे? नबी जंगल के लिए आए थे या शहर के लिए आए थे? रसूल पाक आए थे कहां? लेकिन कुर्बान जाएं,
ہرنی بتا رہی ہے کہ سچے دل سے پکاریں گے تو وہ پہنچیں گے. کیوں پہنچیں گے؟ اس لیے کہ اللہ نے ان کو عالمین کا جواب بنا کر کے بھیجا ہے. ارے جب ان کی اولاد کی اولاد کی اولاد غوث الاعظم دستگیر ایک لمحے میں 70 مریدوں کے گھر پہنچ سکتے ہیں، حضور نہیں پہنچ سکتے. آپ کہتے ہیں ایک آقا ہے، سب مدد کے لیے پکارے، کہاں کہاں جائیں گے؟ ایک آقا ہے، پوری دنیا میں محفل میلاد سجی ہے، کہاں کہاں جائیں گے؟ ارے آنا جانا چھوڑ، وہ مدینہ منورہ میں رہ کر سب کو دیکھتے ہیں، اور روحانی طور پر علم اور دیکھنے کے اعتبار سے، سماعت و بصارت کے اعتبار سے وہ اپنی شان کے مطابق ہر جگہ موجود ہیں. اور اگر پہنچنا چاہیں تو ایک جگہ کروڑوں، ایک مرتبہ میں کروڑوں جگہ پہنچ سکتے ہیں. آپ کہیں گے کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں سن لے میرے عزیز، سن لے، قرآن پڑھ، قرآن پڑھ، قرآن پڑھ، اور ایسا پڑھ جیسے صدیق نے پڑھا. موت کا فرشتہ ایک ہی ہے، ملک الموت ایک ہی ہے، ایک وقت میں وہ ہزاروں کی جانیں قبض کرتا ہے. آپ مجھے بتائیں جب ایک فرشتہ امریکہ میں بھی، ہندوستان میں بھی، افریقہ میں بھی، مدینہ منورہ میں بھی، ہر جگہ وہ موجود ہے، تبھی تو روح نکال رہا ہے. کیا اس نے کوئی مزدور لگا رکھے؟ وہی تو فرشتہ ہے ملک الموت. جب وہ ہزاروں کی روح ایک سیکنڈ میں نکال سکتا ہے تو یہ موت کا فرشتہ ہے کیا؟ نبی کا غلام ہے. جب غلام ایک وقت میں ہزاروں جگہ پہنچ سکتا ہے موت دینے کے لیے، تو کیا آقا زندگی دینے کے لیے نہیں پہنچ سکتے؟ اپنے عقیدے درست کرو. ہرنی نے پکارا اور حضور نے مدد کی، جال سے آزاد ہوا، اب وہ جانور آزاد ہوا. لیکن قربان جائیں وہ بے وفا نہیں تھا، باوفا تھا. حضرت بایزید بستامی سلطان العارفین کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ مدینہ شریف گیا تو میں نے دیکھا ایک ہرن مسجد نبوی سے کے دروازے سے دور ہٹ رہا ہے، لیکن پچھلے پیر ہٹ رہا ہے. یعنی حضور کے روضے کی طرف وہ پیٹ نہیں کرتا، چہرہ کر کے الٹا چل رہا ہے. میں نے ہرنی کو پہلی بار الٹا چلتے دیکھا، الٹا چلتے ہرن کو دیکھا. تو میں نے اس سے پوچھا، وہ سلطان العارفین تھے، تو الٹا چل رہا ہے، یہ ادب تجھے کس نے سکھایا؟ تو اس ہرنی نے مجھے بتایا، آپ کو وہ حدیث یاد ہے کہ ایک ہرنی جال میں پھنسی تھی، 2 بچے لے کر آئی تھی؟ کہاں یاد ہے، یاد ہے. تو کہا آپ جانتے ہیں وہ ہرنی جب مرنے لگی تو اس نے وصیت کی، دیکھو حضور نے ہمیں جال سے آزاد کیا، میرے بچوں جب تک زندہ رہنا حضور کے مزار پر حضور کی بارگاہ میں آتے جاتے رہنا. پھر وہ بچے مرے تو انہوں نے اپنے بچوں کو وصیت کی، وہ مرے تو انہوں نے اپنے بچوں کو وصیت کی. حضور کا ہم پہ احسان ہے کہ جان بچائی تو نسل بچی، اس لیے ان کا در نہیں چھوڑنا، آتے جاتے رہنا، آتے جاتے رہنا. تو با یزید کو وہ ہرن کہتی ہے میں اسی کی اولاد سے ہوں، حضور کی بارگاہ میں شکرانے کا سلام پیش کرنے آئی ہوں کہ میرے وہ اس نسل کے اوپر نسل میں انہوں نے احسان کیا، اس کی جان بچی تو میں پیدا ہوئی، وہ چلی جاتی ذبح ہو جاتی تو میرا وجود کہاں ہوتا. احسان کا صلہ تو نہیں دے سکتی، احسان کا سلام عرض کرتی ہوں. اے سنیو، اس کو تو صرف جال سے نکالا، تمہیں تو جہنم سے بچا رہے ہیں، مصیبتوں سے بچا رہے ہیں، مشکلوں سے بچا رہے ہیں، پریشانیوں سے بچا رہے ہیں. جہاں ماں کام نہیں آئیں گی قبر میں کام آ رہے ہیں، جہاں باپ بھاگ رہا ہے بات تبکیاں دے کر سلا رہے ہیں. ماں جب ایک لوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کے بلاتے یہ ہیں، باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے یہ ہیں. بندے کو برکت میں تھپک میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں، میٹھا میٹھا ٹھنڈا ٹھنڈا پیتے ہمیں پلاتے یہ ہیں. قصر دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہیں، آتے یہ ہیں. ہرن پر ایک احسان کیا تو پوری نسلوں کو اس نے وصیت کی. سنیو، ہمارے سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک ہم پر کتنے احسان ہے. ہمارے لیے دعا نہ کرتے تو ہم زمین میں دھس جاتے، گناہ کر کے چہرے مسک ہو جاتے، سور اور بندر کی طرح ہو جاتے. کتنے احسان ہے، بال بال پہ احسان. عالم ارواح میں ان کے صدقے میں آئے، باپ کی پیٹ میں ان کے صدقے میں آئے، ماں کے پیٹ میں ان کے صدقے میں آئے، دنیا ان کے صدقے میں دیکھا، قبر میں ان کے صدقے میں راحت ملے گی، محشر میں وہ انا لہا کر کے ہمیں بچائیں گے. اس لیے اپنی اولاد کو وصیت کرو، بچوں ہم جیسے نبی کے وفادار ہیں تم بھی وفادار بنے رہنا. ہم جیسے جشن میلاد مناتے ہیں تم بھی مناتے رہنا، تاکہ تاریخ ولادت کو نہ بھولے نسلیں. جشن میلاد النبی یوں ہی مناتے رہیے. ارے اگر تم نے وصیت نہ کی اور اپنی اولاد کو وفادار نہ بنا
بنایا تو ہرنی تم سے جو ہے وہ بازی لے گئی اور تم ہرن سے پیچھے ہو گئے. اس لیے یاد رکھو. آپ کہیں گے وفاداری کا مطلب کیا؟ وفاداری کا مطلب یہ نہیں حضور پہ سلام بھی پڑھو اور جب میلاد کا مذاق اڑائے ان کے ساتھ بھی بیٹھو. خدا کے لیے اس کا خیال کرنا. اللہ مجھے آپ سب کو توفیق عطا فرمائے.